الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يسألك الناس عن الساعة، قل إنما علمها عند الله، وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا، خالدين فيها أبدا، لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا. وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا، وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان، إنه كان ظلوما جهولا. يعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات، ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات، وكان الله غفورا رحيما. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله العلم في الآخرة، وهو الحكيم القدير. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها، وهو الرحيم الغفور. فقال الذين كفروا لا تأتين الساعة، قل بلى وربي لتأتينكم عالم الغيب، لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات، أولئك لهم مغفرة ورزق كريم. والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك لهم عذاب من رجز أليم. ويرى الذين أوتوا العلم الذي أنزل إليك من ربك هو الحق ويهدي إلى صراط العزيز الحميد. وقال الذين كفروا هل ندلكم على رجل ينبئكم إذا مزقتم كل ممزق إنكم لفي خلق جديد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أفترى على الله كذبا أم به جنة، بل الذين لا يؤمنون بالآخرة في العذاب والضلال البعيد. أفلم يروا إلى ما بين أيديهم وما خلفهم من السماء والأرض، إن نشأ نخسف بهم الأرض أو نسقط عليهم كسفا من السماء، إن في ذلك لآية لكل عبد مؤمن. ولقد آتينا داود منا فضلا، يا جبال أوبي معه والطير، وألنا له الحديد، أن اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا، إني بما تعملون بصير. ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر، وأسلنا له عين البتر، ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه، ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير. يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجبال كالجواب وقدور الراسيات، يعملوا آل داود شكرا، وقليل من عبادي الشكور. فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من ساته، فلما قر تبينت الجن ولو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين.
في مسكنهم آية جهنتان عن يمينهم وشمالهم كلوا من رزق ربكم واشكروا له بلدة طيبة ورب غفور فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل ذلك جزيناهم بما كفروا وأن نجازي إلا الكفور ذلك جزيناهم بما كفروا وأن نجازي إلا الكفور وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها السير سيروا فيها ليالي وأياما آمنين وقالوا ربنا باعد بين أسفارنا وظلموا أنفسهم فجعلناهم أحاديث ومزقناهم كل ممزق إن في ذلك لآيات من كل صبار شكور ولقد صدق عليهم إبليس ظنه فاتبعوه إلا فريق من المؤمنين وما كان له عليهم من سلطان إلا لنعلم من يؤمن بالآخرة ممن هو منها في شك وربك على كل شيء قدير وادع الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما من شرك وما لهم من ظهير سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر وهو خير الرازقين ويوم يحشرهم جميعا ثم
سمع الله لمن حمده. Thank you.
وإن يكذبوك فقد كذبت رسل من قبلك وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إن الشيطان لكم عدوا فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من عذاب السعير. الذين كفروا لهم عذاب شديد والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير. أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء فلا تتمسك عليهم حسرات إن الله عليم بما يصنعون. والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض بعد موتها كذلك النشور. من كان يريد العزة فلله العزة جميعا إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد ومن هم أولئك هم يفور. والله خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم جعلكم أزواجا وما تحمل في الأنثى ولا تضع إلا بعلمه وما يعذر من معمر ولا ينقص من عمله إلا في الكتاب إن ذلك على الله يسير. وما يستوي البحران هذا عذب فرات سائغ شرابه وهذا ملح أجاج ومن كل تأكلون لحما طريا وتستخرجون حلية تلبسونها وترى الفلك فيه مواخر لتبتغوا من قبله ولعلكم تشكرون. يولد الليل في النهار ويولد النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى ذلكم الله ربكم له الملك والذين تدعون من دونه ما يملكون من كفير إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد إن يشأ يذبكم ويأتي بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. ولا تزر وازرة وزر أخرى وإن زرع مثقلة إلى حملها لا يكفر منه شيء ولو كان ذا قربى إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه وإلى الله المصير. الله
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله، إنه غفور شكور. والذي يوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه، إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أوردنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي عنا الحزن، إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله، لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها، كذلك يجزي كل كفور. وهم يسترقون فيها، ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل، أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير، فذوقوا فما للظالمين من نصير. الله أكبر. سمع الله لمن حمده.
العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين وما لي لا أعبد الذي
فقالي وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل تسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا ونطعم من لو يشاء الله أطعمه وإن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يقسمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع الذين محضرون. فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون، هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون، لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. سلام قولا من رب رحيم. امتاز اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان، إنه لكم عدو مبين. وأن اعبدوني، هذا صراط مستقيم. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا، أفلم تكونوا تعقلون. هذه جهنم التي كنتم توعدون، اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. ولو نشاء لمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. ومن نعمره نكسه في الخلق أفلا يعقلون. وما علمناه الشعر وما ينبغي له، إن هو إلا ذكر وقرآن مبين. لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون. وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون. ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون. واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون. لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون. فلا يحزنك قولهم، إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون. أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه، قال من يحيي العظام وهي رميم. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم، بلى وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الرحمن. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب إلا من خطف القذفة فأتبعه شهاب ثاقب فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازم بل عجبت ويسخرون وإذا ذكروا لا يذكرون وإذا رأوا آية يستسخرون وقالوا إن هذا إلا سحر مبين أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون قل نعم وأنتم داخلون فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم ينظرون وقالوا يا ويلنا هذا يوم الدين هذا يوم الفصل الذي كنتم به تكذبون احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم وقفوهم إنهم مسؤولون ما لكم لا تناصرون بل هم اليوم مستسلمون وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون قالوا إنكم كنتم تأتوننا عن اليمين قالوا بل لم تكونوا مؤمنين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وما كان لنا عليكم من سلطان بل كنتم قوما طاغين فحق علينا قول ربنا إنا لذائقون فأغويناكم إنا كنا غاوين فإنهم يومئذ في العذاب مشتركون إنا كذلك نفعل بالمجرمين إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون ويقولون إنا لتاركو آلهتنا لشاعر مجنون بل جاء بالحق وصدق المرسلين إنكم لذائق العذاب الأليم وما تجزون إلا ما كنتم تعملون إلا عباد الله المخلصين أولئك لهم رزق معلوم فواكه وهم مكرمون في جنات النعيم على سرر متقابلين يطاف عليهم بكأس من معين بيضاء لذة للشاربين لا فيها غول ولا هم عنها ينزفون وعندهم قاصرات الطرف عين كأنهن بيض مكنون فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون قال قائل منهم إني كان لي قرين يقول أئنك لمن المصدقين أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمدينون قال هل أنتم مطلعون فاطلع فرآه في سواء الجحيم قال تالله إن كدت لتلقين. الله أكبر. الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين أفما نحن بميتين إلا موتتنا الأولى وما نحن بمعذبين إن هذا لهو الفوز العظيم بمثل هذا فليعمل العاملون أذلك خير نزلا أم شجرة الزقوم إنا جعلناها فتنة للظالمين إنها شجرة تخرج في جسد الجحيم طلعها كأنه رؤوس الشياطين فإنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون ثم إن لهم عليها لشوبا من حميم ثم إن مرجعهم إلى الجحيم إنهم ألفوا آباءهم ضالين فهم على آثارهم يرعون ولقد ضل قبلهم أكثر الأولين ولقد أرسلنا فيهم منذرين فانظر كيف كان عاقبة المنذرين إلا عباد الله المخلصين ولقد نادانا نوحا فلنعم المجيبون ونجيناه وأهله من الكرب العظيم وجعلنا ذريته هم الباقين وتركنا عليه في الآخرين سلام على نوح في العالمين إنا كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين ثم أغرقنا الآخرين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وإن من شيعته لإبراهيم إذ جاء ربه بقلب سليم إذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون أئفكا آلهة دون الله تريدون فما ظنكم برب العالمين فنظر نظرة في النجوم فقال إني سقيم فتولوا عنه مدبرين فراغ إلى آلهتهم فقال ألا تأكلون ما لكم لا تنطقون فراغ عليهم ضربا باليمين فأقبلوا إليه يزفون قال أتعبدون ما تنحتون والله خلقكم وما تعملون قالوا ابنوا له بنيانا فألقوه في الجحيم فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين رب هب لي من الصالحين فبشرناه بغلام حليم فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين فلما أسلم وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قد صدقت الرؤيا، إنا كذلك نجزي المحسنين، إن هذا لهو البلاء المبين، وفديناه بذبح عظيم، وتركنا عليه في الآخرين، سلام على إبراهيم، كذلك نجزي المحسنين، إنه من عبادنا المؤمنين، وبشرناه بإسحاق نبيا من الصالحين، وباركنا عليه وعلى إسحاق، ومن ذريتهما محسن وظالم لنفسه مبين، ولقد مننا على موسى وهارون، ونجيناهما وقومهما من الكرب العظيم، ونصرناهم فكانوا هم الغالبين، وآتيناهم الكتاب المستبين، وهديناهم الصراط المستقيم، وتركنا عليهما في الآخرين، سلام على موسى وهارون، إنا كذلك نجزي المحسنين، إنه من عبادنا المؤمنين، وإن لوطا من المرسلين، إنه من عبادنا المؤمنين، وإن لوطا من المؤمنين، إنا كذلك نجزي المحسنين، إنه من عبادنا المؤمنين. سلام على موسى وهارون، إنا كذلك نجزي المحسنين، إنه من عبادنا المؤمنين، كذلك إنا سلام على موسى وهارون، إنا كذلك نجزي المحسنين، إنه من عبادنا المؤمنين، ولقد نادانا نوحا فلنعم، وإن إياس لمن المرسلين، إذ قال لقومه ألا تتقون، أتدعون بعضا وتذرون أحسن الخالقين، الله ربكم ورب آبائكم الأولين، فكذبوه فإنهم المحضرون، إلا عباد الله المخلصين، ولقد نادانا نوح فلنعم المجيبون، ونجيناه وأهلكم من الكرب العظيم، وجعلنا ذريته هم الباقين، وتركنا عليه في الآخرين، سلام على الياسين، إنا كذلك نجزي المحسنين، إنه من عبادنا المؤمنين، وإن لوطا من المرسلين. الله أكبر. يا الله لمن حمده، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن نجيناه وأهله أجمعين إلا عجوزا في الغابرين، ثم دمرنا الآخرين، وإنكم لتمرون عليهم مصبحين، وبالليل فلا تعقلون، وإن يونس لمن المرسلين، إذ أبق إلى الفلك المشحون، فساهم فكان من المدحضين، فالتقمه الحوت وهو مليم، فلولا أنه كان من المسبحين، فلبث في بطنه إلى يوم يبعثون، فنبذناه بالعراء وهو سقيم، وأنبتنا عليه شجرة من يقطين، وأرسلناه إلى 100,000 ويزيدون، فآمنوا فمتعناهم إلى حين، فاستفتهم لربك البنات ولهم البنون، أم خلقنا الملائكة إناثا وهم شاهدون، ولد الله وإنهم لكاذبون، أصدق البنات على البنين، ما لكم كيف تحكمون، أفلا تذكرون، أم لكم سلطان مبين، فأتوا بكتابكم إن كنتم صادقين، وجعلوا بينه وبين الجنة نصبا، ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون، سبحان الله عما يصفون إلا عباد الله المخلصين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر.
لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر وقليل من عباد الشكور کہ میرے شکر گزار بندے کم ہیں
ناشکر ہے دنیا بھری ہوئی ہے، بہت ہیں شکر گزار کم۔ اس کے ساتھ اللہ نے پھر ناشکری قوم کا بھی ذکر کیا، لقد کان لسبع فی مسکنہم آیۃ، فرمایا کہ قوم سبع کی آبادیوں میں ہماری قدرت کی بہت بڑی نشانی تھی، جنتات۔ نشانی یہ تھی کہ ہم نے ان کے لیے دو باغ مقرر کیے تھے، ان یمین و شمال، دائیں اور بائیں، اور بیچ میں ایک شاہراہ جاتی تھی، ایک ہائی وے جاتا تھا ان کے سوا۔ یہ یمن میں، اس زمانے میں یمن، آج یمن کہتے ہیں اس کو، سوا کے طرف سے، تو ایک بے مثال حکومت تھی، انتہائی متمدن اور انتہائی شاندار۔ اس کی مثال آج کی اس دنیا کے اندر بھی شاید کوئی ایسا شہر نہیں ہوگا جو زمانے میں معالم شہر کا دار ہوگا۔ اور ان لوگوں نے، آپ کو پتہ ہی ہے کہ عرب میں بارشیں کم ہوتی ہیں، آبپاشی کا ایک عجیب نظام قائم کیا تھا، اور آسمانی بارش کا پانی روکنے کے لیے بڑے بڑے ڈیم بنائے تھے، جن میں ایک بہت بڑا ڈیم تھا سد معارف کے نام سے، جو پورے یمن کو سیراب کرتا تھا، یعنی اس سے دہرے نکل کے پورا ملک سیراب ہوتا تھا، اور بڑا ہی سرسبز و شاداب اور صاف ستھرا شہر تھا۔ کہتے وہاں مکھی مچھر نام کی کوئی چیز نہیں تھی، حالانکہ کوئی اسپرے وغیرہ نہیں ہوتا تھا، قدرتی طور پر ہر طرف ایسے شاندار پھول اور پھل کہ کوئی اس قسم کی چیز جو صحت کے منافی ہو نہیں تھی۔ یہ تو ان کے اپنے ملک کی کنڈیشن تھی۔ پھر ان کے ملک سے لے کر شام تک ایسی ایک شاہراہ تھی، ایک ہائی وے تھا، گاڑیاں تو نہیں تھیں لیکن اونٹوں پر، گھوڑوں پہ لوگ پیدل چلتے تھے۔ اللہ فرماتے ہیں کہ ہم نے ایک ایسا انتظام کیا تھا کہ یمن سے شام تک ایک روڈ ان کے لیے نکالی، جس میں دائیں بائیں پورے شاہراہ پہ باغ، اور آسانی کے ساتھ جگہ جگہ سرائے تھی، یعنی مسافروں کے آرام کرنے کی جگہ تھی، جیسے آپ کی ہائی وے تھے، تو مسافر بے تکلف جاتے تھے، بغیر خوف کے جاتے تھے، ساتھ کوئی چیز کھانے کی لے جانے کی ضرورت نہیں تھی۔ کہتے اتنا وافر فروٹ تھا کہ کوئی خالی ٹوکرا سر پہ رکھ کے روڈ پہ چلتا تو تھوڑی دیر چلتے چلتے خود ہی بھر جاتا تھا، اتنا فروٹ اوپر سے گرتا تھا کہ توڑنے کی بھی ضرورت نہیں، نہ تو روک دو۔ شام تک کتنا بڑا علاقہ ہے، یعنی سینکڑوں، یمن سے سینکڑوں کلومیٹر کا فاصلہ، ایسی شاندار شاہراہ آج دنیا میں نہیں ہوگی۔ اس تمدن کے باوجود جب اتنی نعمت عطا فرمائی، فرمایا ان لوگوں نے ناشکری، ناشکری، اور اللہ سے کہا یہ بھی کوئی نظام ہے، تو ربنا باعد بین اسفارنا، یہ اللہ اس میں تو سفر کی کوئی کلفت ہی نہیں ہے، تکلیف نہیں ہے، ہمارے سفر میں تھوڑی سی دوری پیدا کر دی ہے تاکہ سفر کی تھوڑی تکلیف تو محسوس کرے۔ یہ تو کوئی سفر ہی نہ ہوا کہ ہر دو چار گھنٹے کے بعد سرائے ہیں، پڑاؤ ہے، رہائش کی جگہ ہے، اور کھانے پینے کا وافر ملتا ہے، پتہ ہی نہیں چلتا، تو ذرا سفر کی تکلیف تو ہمیں ہو۔ تو راحت کے بجائے، راحت پہ شکر کرنے کے بجائے اللہ سے تکلیف مانگی، یہ ناشکری۔ کسی کو اللہ سکون دے، چین دے، اور وہ کہے کہ مجھے چین نہیں چاہیے، سکون نہیں چاہیے، تو ناشکری ہے۔ چنانچہ اس ناشکری کی پاداش میں کیا ہوا، اللہ نے دی بھی نعمت چھین، ایسا ہوا کہ پہلے تو ان کا وہ زبردست ڈیم جو بنایا تھا وہ ٹوٹا، اور سیلاب سے پورے ملک کی فصلیں تباہ ہو گئی، باغات تباہ ہو گئے، جی پورا ملک کھنڈر بن گیا۔ اور دوسری طرف سے وہ جو شاندار شاہراہ تھی اور اس کے آس پاس باغات تھے، سب باغات اجڑ گئے، اور اس کی جگہ میں جنگلی بیریاں اور کچھ جنگلی پودے جو ہیں وہ پیدا ہو گئے،
اور وہ سارا کرو فرق تو ہو. اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَحَلْ مُجَازِي لِلْقَبُورِ، ہم ناشکروں کو پھر ایسے ہی بدلہ دیتے ہیں، ناشکروں کو ایسے ہی بدلہ دیتے ہیں، اپنی نعمت اسے دے دیتے ہیں. تو ادھر داؤد علیہ السلام نے شکر کیا، اللہ نے بے مثال حکومتیں دی، ادھر اس قوم نے ناشکری کی، دی بھی نعمت اللہ نے چھی. اس دعا سورہ فاطر میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ان الذين يتلون كتاب الله واقاموا الصلاه وانفقوا مما رزقناهم سرا وعلانيا يرجون تجاره من قبول. وہ لوگ جو اللہ کی کتاب کی تلاوت کرتے ہیں، قرآن حکیم کی تلاوت کرتے ہیں، پڑھتے ہیں اور نماز بھی پڑھتے ہیں، تلاوت بھی کرتے ہیں، اور جو ہم نے ان کو مال و مال کی نعمت سے نوازا ہے اس میں سے خرچ بھی کرتے ہیں، تو یہ لوگ در اصل اللہ سے بزنس کرتے ہیں. اور یہ جون تجارتن، یہ ایسی تجارت کی امید رکھتے ہیں اللہ سے، لن تبور، جس میں کبھی مندا نہیں ہوگا، کبھی نقصان نہیں ہوگا، کبھی گھاٹا نہیں ہوگا، یہ بالکل 100% نفع بخش تجارت ہے. تو یہ کی کام کرتے ہیں، تلاوت قرآن حکیم کی، نماز پڑھتے ہیں اور مالی انفاق کرتے ہیں. تو یہ امید رکھتے ہیں اللہ سے ایسی تجارت کی، لن تبور، اس میں کبھی نقصان نہ ہو. لیوفیہم اجورہم، تاکہ اللہ تعالیٰ بروز قیامت ان کو ان کے پورے پورے اجر و ثواب عطا فرمائے. ان لوگ غفور شکور، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ بندوں کی کوتاہی اور غفلت اور گناہوں کو معاف کرنے والے ہیں، اور شکور اللہ بندوں کے عمل کی قدر کرتے ہیں، اللہ بندوں کے عمل کی قدر کرتے ہیں، ان کو ضائع نہیں کرتے. تو اس آیت میں تین کاموں کو اللہ سے تجارت اور نفع بخش تجارت کا، جس میں نمبر ایک تلاوت، قرآن حکیم اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے جو ہمیں حاصل، اور تلاوت قرآن حکیم کی یہ اسی امت کا خاصا ہے. کتابیں پہلی امتوں کو بھی ملی لیکن تلاوت نہیں ملی، تلاوت نہیں ملی ان کیا تلاوت نہیں، ہاں کچھ تعلیم کے لیے، کچھ عبادت کے طور پر پڑھ لی لیکن ویسے تلاوت ان میں نہیں. یہ تلاوت اس امت کا خاصا ہے، اور خالی تلاوت پہ بھی بہت بڑا اللہ اجر و ثواب دیتے ہیں. جیسے عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کی روایت ہے کہ من قرأ حرفا من کتاب اللہ، جس نے اللہ کی کتاب کا ایک حرف پڑھا اس کو 10 نیکیاں دی جائیں. جس نے سمجھنے کی شرط بھی نہیں، بغیر سمجھے، سمجھ کے پڑھیں گے تو زیادہ ثواب ہوگا، لیکن بغیر سمجھے بھی ایک حرف پڑھیں تو 10 نیکیاں. اور پھر فرماتے ہیں کہ میں نہیں کہتا کہ الف لام میم ایک حرف ہے، بلکہ یہ 3 حرف ہیں، اور صرف الف لام میم، جس کا معنی کوئی بھی نہیں سمجھتا، اس پہ بھی 10 نیکیاں ملتی ہیں. اور حضرت صدیقہ فرماتی ہیں رضی اللہ عنہا کہ جو قرآن حکیم کی تلاوت کرتا ہے، پڑھتا ہے، تو وہ اللہ کے معزز فرشتوں کے ساتھ رہے گا. سفرہ فرشتوں، معزز فرشتوں کے ساتھ. اور فرمایا کہ جو تلاوت کرتا ہے لیکن اس کی زبان اٹکتی ہے، ربانی سے نہیں تلاوت کرتا، اس کو ڈبل ثواب ملے گا، ایک تلاوت کرنے کا اور ایک اٹک کر جو مشقت اس کو تکلیف ہوتی ہے اس کا، اس کو ڈبل ثواب ملے گا. ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ وہ مومن جو قرآن حکیم کی تلاوت کرتا ہے، اس کی مثال اورنج کی ہے، اورنج خوشبو بھی ہے، ذائقہ بھی اچھا، خوشبو بھی اچھی، ذائقہ بھی اچھا. اور وہ مومن جو تلاوت نہیں کرتا، اس کی مثال کھجور کی ہے کہ ذائقہ تو اچھا ہے لیکن خوشبو نہیں، ذائقہ تو اچھا ہے خوشبو نہیں. اور فرمایا کہ منافق کی مثال اندرائن کی ہے، وہ انتہائی خوش
ویسا خوبصورت لگتا ہے لیکن اس کا ذائقہ ترش ہوتا ہے. اور حضرت ابو امامہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ قرآن حکیم کی تلاوت کیا کرو کیونکہ یہ قیامت کے دن سفارش کرے گا، تلاوت کرنے والوں کی سفارش کرے گا. ابو ہریرہ فرماتے ہیں رضی اللہ عنہ، مشتواتوں فی بیت من بیوت اللہ، جب بھی کچھ لوگ اللہ کے گھروں میں سے کسی گھر میں اکٹھے ہوتے ہیں، کیونکہ سارے گھر اللہ کے، یعنی کچھ لوگ کسی گھر میں بھی اکٹھے ہوتے ہیں، دو آدمی، چار آدمی، دس آدمی، مسجد میں یا اپنے گھر میں، اور اکٹھے ہو کر یتلون کتاب اللہ، اللہ کی کتاب پڑھتے ہیں، ایسی تلاوت کرتے ہیں اپنی اپنی، وَيَتَدَارَ رَسُولُ بَيْنَهُمْ، اور وہ آپس میں پھر پڑھاتے بھی ہیں ایک دوسرے کو، کوئی پڑھاتا ہے کوئی پڑھتے ہیں، اِلَّا نَزَلَتْ عَلَيْهِ الرَّحْمَةُ، اس جماعت پہ چھوٹی ہے یا بڑی ہے، اللہ کی رحمت نازل ہونا شروع ہو جاتی ہے. وحفت الملائکہ، اور رحمت کے فرشتے اپنے پر اوپر ڈال دیتے ہیں ایسی جماعت کی اوپر، فرشتے پڑھے نظر کیا دینا ان کے پر نظر آتے ہیں، لیکن حضور نے فرمایا کہ اپنے پروں سے تو کچھ پائی تھی کہ ابھی فرشتوں نے پر ہم پر بچھائے ہوئے ہوں. اور اللہ تعالیٰ اس جماعت کا تذکرہ ان لوگوں کے پاس کرتے ہیں جو اللہ کے پاس ہے، یعنی فرشتے ہیں. اللہ کے پاس جو فرشتے ہیں ان کے سامنے اللہ فخر کے طور پر ذکر کرتے ہیں کہ دیکھو فلاں فلاں جگہ میں میرے بندے بیٹھ کے میری کلام سے لطف اندوز ہو رہے ہیں، پڑھ رہے ہیں، پڑھا رہے ہیں. دوبارہ یہ بہت بڑی سعادت کی بات ہے، اللہ تعالیٰ کی کتاب تلاوت کرنا، اس کی عادت ڈالنی چاہیے. جس زمانے میں ریڈیو ٹی وی وغیرہ یہ مصیبتیں نہیں تھیں، مصیبت کا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ فائدہ بھی ان میں ہے لیکن یہ بہت بڑے مصیبت بھی ہے. تو اس زمانے میں ہمارے گھروں میں صبح اٹھ کے چھوٹے بڑے تلاوت کیا کرتے تھے، تلاوت کیا کرتے. اور جب پارٹیشن بھی نہیں ہوئی تھی، پاکستان انڈیا نہیں بنے تھے، تو اس وقت مسلم اور غیر مسلم کے گھر کا فرق صبح کی تلاوت سے معلوم ہوتا ہے. گلی میں جاؤ تو جس گھر میں تلاوت کی آواز آتی ہے یہ مسلمان کا گھر ہے، جہاں تلاوت کی نہیں آ رہی مطلب کہ ہندو یا سکھ یا کسی اور کا گھر ہے، یہ فرق ہوتا ہے. لیکن الگ ہونے کے بعد، پھر یہ چیزیں آنے کے بعد، اب تو تلاوت کا رواج ہی ختم ہو گیا. جو بہت ہی نیک کوئی ہوگا تو وہ ریڈیو لگا لے گا تلاوت، یا مثلا ٹی وی آن کر دے گا، یا کوئی کیسٹ سی ڈی لگا دے گا سن لے گا، اپنی تلاوت اپنی الا ماشاء اللہ، اپنی تلاوت جو ہے اس کو اور مان جتنا کتاب اللہ، جو خود اللہ کی کتاب پڑھتے تو اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے. یہ بڑی سعادت کی بات ہے، جب نعمت عام ہو جاتی ہے تو اس کی قدر بھی نہ ہوتا ہے. پوچھئے صحابہ اکرام سے کہ قرآن کی کیا قدر و قیمت ہوتی ہے، جہاں آنے جانے کے وسائل بھی نہیں تھے، تعلیم و تعلم کے وسائل بھی نہیں تھے، تو کس طرح وہ ایک ایک آیت سیکھتے تھے، یاد کرتے تھے، کتنی محنت اٹھاتے تھے، انہیں ماریں پڑتی تھی قرآن پر کہ کیوں پڑھتے ہیں، مار بھی کھاتے تھے، مشکلات بھی جھیلتے تھے، پھر بھی پڑھتے. بخاری شریف میں ایک واقعہ ہے، ایک بچہ چھوٹا، وہ خوش قسمت تھا مسلمان ہو گیا، لیکن پوری آبادی ان کی مسلمان نہیں ہوئی تھی اس وقت، لیکن وہ بچہ مسلمان ہو گیا. اب وہ مدینہ منورہ سے کافی فاصلے پہ رہتے تھے، بچہ ہونے کی وجہ سے اس کے لیے آنا جانا مدینہ منورہ میں ناممکن تھا، اور گاؤں والے مسلمان تھے نہیں جو آتے. تو وہ خود بیان کرتا ہے کہ میں ایسا ہو کرتا، صبح ہوتی تو اس سڑک پہ جا کے بیٹھ جاتا جو قافلے مدینہ سے آتے جاتے تھے، اس روڈ پہ بیٹھ جاتا. اور مدینہ سے کوئی قافلہ آتا، کوئی لوگ آتے تو اسے پوچھتا کہ بھائی تمہیں کچھ قرآن یاد نہیں آتا، کسی کو ایک کسی کو دو آیتیں تین آیتیں یاد ہوتی تو کہتا مجھے بھی پڑھا کے چلے، مجھے ذرا بتا کے چلے. وہ
چلے جاتے ہیں وہ تو تو یاد کرتے رہتے ہیں شام کر پھر گھر آتا صبح چلتا پھر میں جا کے بیٹھ جاتا. تو یوں کرتے کرتے جب تک میرے گاؤں والے لوگ مسلمان ہوئے تو میں سب سے زیادہ قرآن مجید جاننے والا تھا اس وقت. جب میرے گاؤں والے سب مسلمان ہوئے تو اس وقت گاؤں میں سب سے زیادہ قرآن مجھے آتا. دیکھیے کتنی مشقت کتنی تکلیف اٹھائی اور ایک ایک دو دو آیتیں کر گئی. آج پورا قرآن ہمارے پاس موجود ہے اور ایک نہیں گھر میں کتنے نسخے رکھے ہوتے ہیں لیکن ہمیں توفیق کم ہوتی ہے کہ ہم اٹھا کر پڑھاؤ. تو اللہ کرم اس کی عادت ڈالے. یہ بڑا سعادت کا کام ہے اور اپنے گھر کے کام کا آغاز اپنے ہر کام کی ابتدا تلاوت سے کرے پھر دیکھیں اس کی کتنی سعادت کی بڑھ. اس کے بعد سورہ یاسین تلاوت کی گئی. سورہ یاسین کو نبی کریم نے فرمایا کہ یہ قرآن حکیم کا دل ہے. تو جیسے دل کا مقام پورے جسم میں ہے, مجھے یہ ڈر ہے دل زندہ تو نہ مر جائے. یہ دل کی زندگی پر جسم کی زندگی ہے. دل نہیں دھڑکے گا تو جسم بھی ختم ہو جائے. تو قرآن کو حضور فرمایا کہ یہ قرآن مجید کا سورہ یاسین دل ہے, اتنی اہمیت ہے. اور فرمایا کہ جو ایک دفعہ سورہ یاسین پڑھ لے 10 قرآن پڑھنے کا ثواب ملتا ہے. 10 قرآن ختم کرنا معنی دار ہے. اگر یہ 5 رکوع پر مشتمل ایک دفعہ سورہ یاسین پڑھ لے تو 10 قرآن مجید ختم کرنے کا ثواب ملتا ہے. قرآن یعنی سورہ یاسین میں اس لحاظ سے آپ کو پتہ ہے کہ مضامین کتنے ہیں اور کیسے زبردست ہیں, لیکن اس میں ایک واقعہ ہے ایک مرد مومن کا جس نے دین کی خاطر شہادت قبول. اللہ تعالیٰ نے کچھ رسول بھیجے, پہلے ایک پھر پہلے دو بھیجے پھر ایک اور بھیجا تین ایک بستی میں تبلیغ کے لیے. بعض کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے تو نہیں آئے تھے, یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے نمائندہ تھے اور جو بھی تھے, لیکن یہ ایک تبلیغی جماعت تھی. چاہے انبیاء کرام تھے یا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بھیجے ہوئے تھے, تو ایک شہر میں آ کر انہوں نے تبلیغ کی تو شہر والوں نے بات نہیں مانی کہ تم تو حالت میں ایک آدمی ہو, تمہیں کوئی صحاب کا پد لگا ہوا ہے. تو انہوں نے نہیں مانی. ایک بندہ جو تھا شہر میں اس نے ان کی بات مانی اور وہ ایمان لایا. پھر وہ اندر تبلیغ کرتے رہے یہاں تک کہ لوگوں نے سب مخالفت کی جی, اور ان کو کہا کہ تم باز آ جاؤ تبلیغ سے ورنہ ہم تمہیں سخت ترین سزا دیں جی. اس کو جب پتہ چلا تو ان کی حمایت میں دوڑا دوڑا آیا اور انہوں نے اپنی قوم سے کہا کہ بھائی یہ فری میں تمہیں سیدھا رستہ بتا دیں, تم سے کوئی تنخواہ نہیں لیتے جی, اور خود بھی دیکھو کتنے نیک اور پارسا لوگ ہیں, ان کی سیرت صورت کو دیکھو پھر ان کے پروگرام کو دیکھو پھر ان کی بات نہیں مانتے, کتنی بدنصیبی کی بات ہے. پھر اس نے کہا وَمَالِ لَا عَبُدُ الَّذِي فَطَرَنِي, تم مانو یا نہ مانو مجھے کیا ہوا کہ میں اس رب کو کی عبادت نہ کروں جس نے مجھے پیدا کیا. یعنی تم نہیں مانتے تو نہ مانو, میں اللہ کو مانتا ہوں. جب اس نے اعلان کیا تو لوگوں نے رسولوں کو چھوڑ کر اس کے پیچھے پڑ گئے اور اسے مار مار کے شہید کر دیا. شہید کر دیا, وہ شہید ہو گیا. اللہ نے شہادت کے بعد جو اس پر بیتی جو اس پر گزری اس کا ذکر کر دیا کہ جنہ شہید ہوتے ہی اس کو اللہ کی طرف سے پیغام آیا جنت میں داخل ہو جا. جنت میں اصل میں تو جنت میں قیامت کے بعد داخل ہوگا, لیکن مطلب ہے کہ جنت اب تیرا مقام ہے اور برزخ کی زندگی بھی جنت کی طرح بھلی اور اچھی ہوگی. تو بشارت ہوگی کہ جا جنت میں داخل ہو. اس نے جب جنت میں داخلے کا اس کو حکم ملا تو اس نے افسوس کا اظہار کیا, یا لیتا قومی یعلمون, کاش میری قوم کو پتہ چلتا کہ اللہ نے کتنی میری عزت افزائی کی اور اس شہادت کے بدلے میں کتنا مجھے اعزاز دیا.
کاش میری قوم کو پتہ چلتا تو شاید وہ بھی اس رستے پہ آتا. جب غفر ربی کہ اللہ نے میرے گناہ معاف کر دیا وجعلنی من المکرمین اور اللہ نے مجھے باعزت لوگوں میں, تو اس کی تمنا کو اللہ نے سورہ یاسین میں بیان کر دیا. بات قوم نے نہیں مانا تو قوم کو پھر اللہ تعالی نے عذاب میں مبتلا کر دیا, پوری قوم کے عذاب. اس کے بعد سورہ صافات, سورہ صافات میں بھی انبیاء کرام کا ذکر ہے, ایک حضرت ابراہیم خلیل اللہ کا ذکر ہے. ابراہیم خلیل اللہ نے جب قربانی دی, اپنا ملک چھوڑا, اپنے عزیز و اقارب چھوڑے, سب کچھ چھوڑا اور ہجرت کی, تو ہجرت کرتے انہوں نے دعا کی تھی, رب ابنی من الصالحین, اے اللہ مجھے صالح اولاد عطا فرما. اس وقت کوئی اولاد نہیں, صالح اولاد. تو اللہ تعالیٰ نے قریباً 84 سال کی عمر میں ایک بیٹا اسماعیل علیہ السلام, مبشر لاؤ بے غلام حلیم, ہم نے ان کو ایک حلیم صبر کرنے والا برداشت کرنے والا بیٹا عطا کیا. وہ بیٹا اور اس کی ماں لا کر مکہ میں بسا تھا, آتے تھے کبھی کبھی دیکھنے کے لیے. 14 سال بعد دوسرا بیٹا بھی بڑی بیوی سے ہے اسحاق علیہ السلام, تو جب یہ بیٹا ولما بلغ ما وصایا, باپ کے ساتھ کام کاج کے قابل ہوا, ہاتھ بٹانے کے قابل ہوا جی, تو ادھر سے خواب آ گئی باپ کو کہ ان کو اللہ کے گھر پہ ضرورت ہو. اور یہ نبی کی خواب ہے, اور نبی کا خواب بھی وہی ہوتی ہے اللہ کا حکم ہوتا. تو آپ فلسطین سے پھر مکہ آ گئے, اور مکہ آ کر بیٹے کو لیا اپنے ساتھ, چھری چاقو بھی لیے اور رسیاں بھی لیں, اور مینا میں لے آئے. رستے میں شیطان نے دخل اندازی کی, لیکن آپ نے اس پہ 3 جگہ کنکریاں ماری, یہاں کے افراد وہ آگے لے گئے, اور وہاں بیٹے کے سامنے اپنی خواب کا تذکرہ کیا, انی ارا فی المنام انی اذبح کا فانظر ماذا ترا, کہ بیٹا میں نے خواب میں دیکھا ہے کہ میں تجھے ذبح کر رہا ہوں, کیا خیال. کیا خیال کا مطلب نہیں کہ تیرا خیال ہے تو میں چھوڑ دوں گا, میں نے تو کاروائی کرنی ہے, امتحان لینا تھا کہ یہ کس مقام پر ہے, یہ بھی اللہ کے حکم کے سامنے گردن رکھتا ہے یا نہیں, میں تو کام کرنا. لیکن بیٹا بھی خلیل اللہ کا تھا, اور بیٹا بھی آگے نبی ہونے والا تھا, اس نے پھر وہی جواب دیا جو ایک نبی جواب دے. آپ کو پوچھے پوچھے کی کیا بات, اللہ کا حکم ہے افعل ما تؤمر, پوچھتے کیوں, جو آپ کو حکم ہے فوراً کر دیجئے. ستجدنی انشاءاللہ من الصابرین, ان قریب اللہ نے چاہا تو آپ مجھے صبر کرنے والوں میں سے پائیں گے, اور میں ذرا ہیل و حجت نہیں کروں گا, آپ کام کیجیے. ولما اسلما, جب بیٹا اور باپ دونوں ہمارے حکم کے سامنے جھک گئے, تیار ہو گئے, وَقَلَّوْ لِلْجَبِينَ, اور باقاعدہ باپ نے بیٹے کو پیشانی کے بل لٹایا, آپ پر پہ ذبح کرنے کے لیے ایسے لٹاتے نا, لیکن ان کو پیشانی تاکہ ان سے کاٹے, بس انہوں نے لٹایا اور چھری چلائی, لیکن چھری نے کام نہیں کیا, اس لیے کہ اللہ کا حکم نہیں. کس طرح چلتی چھری حضرت ذبیح اللہ پر, یہ فقط امتحان تھا, کوئی ان کی قربانی نہیں. بنا دینا ابراہیم, انہوں نے چھری چلائی, چھری نے کام نہیں کیا, ہم نے اوپر سے آواز دی, اے ابراہیم کب سے تب تک رویا, آپ نے اپنی خواب سچی کر دکھائی, آپ نے حکم کی تعمیل کر دی, بیٹے کو ذبح کرانا مقصود نہیں تھا, آپ کا امتحان مقصود تھا, سو آپ کامیاب ہو گئے, بات رہ کر دو دی. وَفَدَيْنَاهُ بِذِبْحٍ عَظِيمٍ, اس کی جگہ ہم نے جنت سے ایک عظیم الشان قربانی بھیج دی, ایک دنبا جنت سے بھیج دی, کہ بیٹی جی کا اس کو ذبح کر دیں. ٹھیک ہے, انہوں نے وہ جانور ذبح کیا,
اور یوں یہ سنت قیامت تک جاری ہو گئی کہ اب بیٹوں کی قربانی کو اللہ نے منسوخ کر دی اور اس کی جگہ جانور کی قربانی کر دی. ثواب اللہ اتنا ہی دیں گے جو بیٹے کی قربانی کو. بارہ اس قربانی کے بیٹا ذکر فرمایا تو اللہ تعالیٰ کے حکم کی تعمیر میں ہمیں سرگرم رہنا چاہیے. اب وہ مشکلات اور سب حکم تو نہیں آئے ہماری پہنچ تک اللہ تعالیٰ حکم دیتے ہیں, اس میں بھی اگر ہم اللہ تعالیٰ کے حکم کی تعمیل نہیں کریں یہ بڑی بدنصیبی کی بات ہے. تو بہرحال دین میں آسانی ہے, ہمیں چاہیے کہ دین کے سارے کام خوش اسلوبی سے انجام دیں تاکہ اللہ تعالیٰ کی مہربانی اس کا لطف و کرم ہمارے شامل ہو. وہ آپ الحمد للہ.